बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रियाज अंजम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को अपना चैनल समझते हुए सब्सक्राइब जरूर कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करते हुए बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि हमारा और आपका राब्ता बरकरार रहे। इलेक्शन 2024 8 फरवरी को पोलिंग हुई। मुल्क भर में बड़े खूब मुकाबले हुए, बड़े बड़े बुर्ज उल्टे और इनमें से जो जीते वो तो जीते और जो हारे उनका ये ख्याल है कि उनके खिलाफ धांधली हुई। और इस तरह ऐसे कैंडिडेट जिनका ये कहना है कि वो हरा दिए गए, वो इस वक्त इलेक्शन कमीशन के सामने और हाई कोर्ट्स के सामने अपनी अपीलें रखे हुए हैं। इस पर फैसला अगले 2 4 5 7 8 दिन बाद हो जाएगा। इस दौरान नई हुकूमत के लिए जोड़ तोड़ होता रहेगा। बदकिस्मती से घोड़ों की खरीदो फरोख्त की भी खबरें शुरू हो गई हैं और वोट को इज्जत देने वाला जो बयानिया है वो गटर में दफन हो चुका है। खैर, ये सिलसिला चलता रहेगा। इलेक्शन के हवाले से हम एक ऐसा सिलसिला शुरू किए हुए हैं जिसकी आज ये आखिरी किस्त है, और वो ये है कि हल्का NA58 चकवाल, हल्का NA59 तलागंग और चारों सूबाई नशिस्तों बारे हम तफसीलात आपको बता रहे हैं, शेयर कर रहे हैं कि किस उम्मीदवार ने कितने वोट लिए और उस हल्के की इंतखाबी सूरत हाल क्या थी। आज हमारा जो फाइनल डिस्कशन है वो है हल्का PP23। इसकी तफसीलात हम आपको बताने जा रहे हैं। हल्का PP23 तलागंग 2 भी कहलाता है और कम चकवाल भी इसको कहते हैं। यहाँ पर पोलिंग स्टेशंस की जो तादाद थी वो 248। हल्का में रजिस्टर्ड वोटों की तादाद जो पब्लिश की गई थी वो 3,15,424, जिनमें मर्द वोटर्स की तादाद 1,61,326 जबकि ख्वातीन वोटर्स की तादाद 1,54,098 बताई गई। यहाँ पर जो पोल किए गए हैं वोट इस इलेक्शन में, हल्का PP23 की बात कर रहा हूँ, टोटल वोट जो पोल किए गए 1,82,945, जिनमें मर्द वोटर्स ने 1,15,256 वोट कास्ट किए जबकि ख्वातीन वोटर्स ने 67,699 वोट जो हैं वो कास्ट किए। अब जो वोट पोल किए गए उनमें दुरुस्त वोटों की तादाद 1,76,712 जबकि मुस्तरद वोटों की तादाद 6,233 बताई गई। और इस हल्का में जो टर्नओवर रहा है वो 57.99, नियर टू 58% आप कह सकते हैं। तो इस हल्का से 24 उम्मीदवारों ने कंटेस्ट किया और उम्मीदवारों और उनके इंतखाबी निशानात पर जो वोट पोल किए गए उनकी तफसीलात मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। मलक शहरयार आवान, इनका तल्लक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। इनका इंतखाबी निशान शेर था। 86,120 वोट उन्होंने यहाँ पर हासिल किए। मैं फॉर्म C की बात कर रहा हूँ, फॉर्म 45 की बात नहीं कर रहा, बल्कि जिस पर रिजल्ट अनाउंस किया गया है फॉर्म 47, मैं उसकी डिटेल बता रहा हूँ। कतई नज़र इसके कि हल्के में धांधली हुई या नहीं हुई, और जो यहाँ पर जिन्होंने जो रनर अप कैंडिडेट थे उन्होंने अदालत से रुजू किया या नहीं, मेरा सब्जेक्ट ये नहीं है। मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि कितने उम्मीदवार थे और उन्होंने कितने कितने वोट लिए। मलिक शहरयार अमान का मैंने आपको बताया 86,120 वोट हासिल किए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे और इनका इंतखाबी निशान शेर था। और रनर अप रहे हैं कर्नल रिटायर्ड सुल्तान सुरखरू। ये PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार थे और इनका इंतखाबी निशान पपीता। इन्होंने 75,036 वोट हासिल किए। तो इस तरह मलिक शहरयार आवान जो है वो यहाँ पर उन्होंने मुकाबला जीत लिया। तीसरे नंबर पर पीर मोहम्मद शाह रहे। इन्होंने TLP के टिकट पर इंतखाब लड़ा है। इनका इंतखाबी निशान करेन था। इन्होंने 7,241 वोट हासिल किए। चौथे नंबर पर मलक मोहम्मद खान रहे, जमात इस्लामी के उम्मीदवार थे और इनका इंतखाबी निशान तराजू था। इन्होंने 3,672 वोट हासिल किए। मलक अजमत हयात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के उम्मीदवार थे और इन्होंने तीर के निशान पर इंतखाब लड़ा। 2,635 वोट इन्होंने हासिल किए। मोहसिन हयात ये JUIF के उम्मीदवार थे। इनका इंतखाबी निशान किताब था। इन्होंने 672 वोट
حاصل کی ہے۔ اسی طرح 7ویں نمبر پر محمد خان رہے، یہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار تھے، ان کا انتخابی نشان کرسی تھا اور انہوں نے 412 ووٹ حاصل کیے۔ 8ویں نمبر پر محمد ضیاء الحق ملک تھے، آزاد امیدوار تھے اور انہوں نے 364 ووٹ حاصل کیے۔ 8ویں نمبر پر سعد حیات ٹمن، یہ آزاد امیدوار تھے اور انہوں نے 136 ووٹ حاصل کیے۔ اسی طرح خالدہ پروین، یہ آزاد امیدوار تھیں اور انہوں نے 120 ووٹ حاصل کیے۔ محمد رومان احمد جنہوں نے حلقہ NA-59 پر بھی انتخاب لڑا، یہاں پر ان کا جو ہے یہ سٹیٹس آزاد تھا اور انہوں نے 106 ووٹ حاصل کیے۔ اسی طرح انوار حسین، یہ بھی آزاد امیدوار تھے اور انہوں نے 70 ووٹ حاصل کیے۔ حلقہ PP-23 کے اس دنگل میں حصہ لینے والے شیر خان اوان جو کہ آزاد امیدوار تھے، انہوں نے 26 ووٹ حاصل کیے۔ محمد شہیب جو پاکستان نظریاتی پارٹی کے امیدوار تھے، انہوں نے 18 ووٹ حاصل کیے۔ طلحہ زبیر جو آزاد امیدوار تھے، انہوں نے 15 ووٹ حاصل کیے۔ ملک تنزیل وکاس، انہوں نے آزاد حیثیت سے اس انتخاب میں حصہ لیا، 15 ووٹ حاصل کیے۔ نثار احمد جو غالباً حکیم نثار احمد ہیں جو PP-22 سے جنہوں نے الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے، یہاں پر ان کا سٹیٹس آزاد ہے اور انہوں نے 15 ووٹ حاصل کیے۔ یار محمد خان یاسر پتوالی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، انہوں نے آزاد حیثیت میں 13 ووٹ حاصل کیے۔ ذیشان محسن، یہ بھی آزاد امیدوار اور انہوں نے بھی 10 ووٹ حاصل کیے۔ عماد علی خان، ان کا سٹیٹس بھی آزاد امیدوار ہے اور انہوں نے 7 ووٹ حاصل کیے۔ محمد قاسم عباس، یہ بھی آزاد امیدوار تھے اور انہوں نے 7 ووٹ حاصل کیے۔ نصیر احمد 22ویں نمبر پر رہے، یہ آزاد امیدوار تھے اور انہوں نے 2 ووٹ حاصل کیے۔ 23ویں نمبر پر محمد شہباز، ان کا سٹیٹس بھی آزاد امیدوار اور انہوں نے 0 ووٹ لیا۔ 24ویں نمبر پر محترمہ آمنہ بی بی، ان کا سٹیٹس بھی آزاد امیدوار تھا اور انہوں نے بھی کوئی ووٹ حاصل نہیں کیا۔ تو یہ صورتحال تھی جی حلقہ PP-23 کی، جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا تلہ گنگ چکوال اضلاع کے جو قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستیں تھیں، ان کے بارے میں تمام تر تفصیلات جو ہیں الیکشن نتائج کے حوالے سے آپ تک پہنچا دی گئی ہیں۔ اب میں اس کا جو آپ کرنٹ، اگر میں آپ کو ان کا سٹیٹس بتا دوں تو حلقہ NA-58 اور حلقہ NA-59 کے انتخابات چیلنج کر دیے گئے ہیں۔ اس طرح PP-20 کے انتخاب بھی جو ہیں وہ چیلنج کر دیے گئے ہیں اور اس پہ ROs کو حکم دیا گیا ہے کہ جو فارم 45 ہے اس کے مطابق جو ہے وہ رزلٹ اناؤنس کرے۔ جو تلہ گنگ کی صوبائی نشستیں ہیں ان پہ بھی PP-22 پہ بھی چیلنج کر دیا گیا ہے اور ہوپ فلی PP-23 بھی لگتا یہی ہے کہ یہ انتخاب چیلنج ہو جائے گا۔ پورے ڈسٹرکٹ میں جو مسلم لیگ نون نے کلین سویپ کیا ہے وہ اس وقت اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے معاملات اس وقت الیکشن کمیشن کے سامنے اپیلوں میں ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا نتائج آئیں گے۔ ہمارا جو اگلا ویلاگ ہے وہ بڑا خاص ہے، وہ اس حوالے سے خاص ہے کہ یہ جو مسلم لیگ نون نے نشستیں حاصل کی ہیں، کیا جو ان کے حصہ لینے والے امیدوار ہیں ان کو پتہ ہے کہ نہیں کہ وہ یہ انتخاب جیتے ہیں یا ہارے ہیں۔ اگر تو وہ جیتے ہیں تو ان کو مبارکباد، اور اگر وہ انتخاب جیتے نہیں بلکہ جتوائے گئے ہیں تو یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے اور یہ ان کے لیے بھی بڑی امبیلنسمنٹ ہوگی۔ تو اس پہ ہم بات کریں گے کہانی ہوئی کیا، اور ابھی پاکستان کے مختلف حلقوں سے کئی امیدوار ایسے سامنے آئے ہیں جو جیت تو گئے ہیں لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری یہ کوئی جیت نہیں ہے، ہم اس سیٹ پر نہیں رہنا چاہتے، اس پر فلانے امیدوار کا حق تھا جو جیتا ہوا تھا اور ہمیں جتوایا گیا۔ تو اس قسم کے بھی واقعات سامنے آ رہے ہیں۔ ROs کو بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ میں چکوال اور تلہ گنگ کے الیکشن کی
اگر بات کروں تو جن آر اوز نے یہ الیکشن کرائے ہیں ان کو بھی طلب کر لیا گیا ہے کہ وہ اپنے ریکارڈ کے ساتھ تشریف لے آئیں۔ یقیناً ایک دلچسپ صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اگلے 2 روز میں حلقہ NA 58، حلقہ NA 59 اور صوبائی نشستوں پر کیا فیصلے سامنے آتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ شکریہ۔